الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين تمام برادران اہل سنت و نوجوانان اہل سنت سے میری اپیل ہے کہ برکاتی ہاشمی چینل جو یوٹیوب اور فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے بہت ہی مقبول ہو رہی ہے, جس میں اہل سنت اور جماعت کے علماء کرام کی تقریریں اور ان کے خطاب شائع ہوتے ہیں, اس سے بہت ہی لوگوں کو فائدہ پہنچتا ہے. یہ برکاتی ہاشمی چینل جو ہے حضرت علامہ مولانا قاری عبد الرحیم صاحب برکاتی, صدر مدرس دارالعلوم شمس تبریز النہ گجرات, اور حضرت علامہ مولانا قاری جعفر صاحب ہاشمی مدرس دارالعلوم شمس تبریز, دونوں اس برکاتی ہاشمی چینل کے لیے بہت ہی جد و جہد اور کوشش کر رہی ہیں. آج اہل سنت والجماعت کے نوجوانوں کو بدعقیدہ لوگوں کی صحبت سے بچانے کے لیے, گمراہی سے بچانے کے لیے یہ برکاتی ہاشمی چینل بہت ہی اچھا کام کر رہی ہے, جس میں ہندوستان و بیرون ہندوستان کی مشہور شخصیتیں اور مشہور علماء, مشہور خطبہ کی تقریریں لائیو بھی رکھی جاتی ہے اور ریکارڈیڈ بیان بھی اس میں رکھے جاتے ہیں, جسے اہل سنت والجماعت کے تمام لوگوں کو اس سے بہت ہی فائدہ حاصل ہوتا ہے. لہذا تمام برادران اہل سنت سے گزارش ہے, میں سید محمد ہاشمی المعروف پیر باپ قادری سجادہ نشین خانقاہ قادری رضا کیا اونا سجادہ نشین خانقاہ شفیق ملت کی جانب سے آپ لوگوں کو مریدین معتقدین متوسلین سے گزارش کرتا ہوں کہ برکاتی ہاشمی چینل کو سبسکرائب کر کے آپ اس میں شائع ہونے والے بیانات کو ضرور سنیں اور اس سے اپنی دنیاوی زندگی, آخرت کی زندگی کو شاندار بنائیں. ایسی میری اپیل ہے, ایسی میری گزارش ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس چینل کو دین دنیا رات چوکنی ترقی عطا فرمائے, اور جو جو حضرات اس چینل میں خدمت انجام دے رہے ہیں انہیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ دین دنیا کی برکت عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.